پڑھتے ہیں کے بعد سر امیر وائز مولوی عمر فاروق ہی کرتے ہیں جہاں انہوں نے آج نماز جمعہ مرکزی جامعہ مسجد سری نگر کے اندر ادا کیا ہے اس سے پہلے جہاں شب قدر اور ساتھ ہی ساتھ عید کے مقدس موقع پر انہیں گھر میں نظر بند رکھا گیا ہے لیکن آج انتظامی کی جانب سے پابندیاں ہٹائی گئی اور مرکزی جامعہ مسجد کے اندر جب میر وائز مولوی عمر فاروق نے جمعہ نماز سے پہلے ہی کہا ہے کہ جو پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں آئمہ مساجد کو اس سلسلے میں انہوں نے اس کی مذمت کی ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ میر وائز عمر فاروق کی جانب سے کہا گیا کہ مذہبی رسومات پر پابندیوں کی وہ مذمت کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ ایک بار پھر یہ بات زور دے کر کہا کہ مرکزی جامعہ مسجد کے ممبر و محراب سے ہمیشہ کو صداقت کی ترجمانی ہوتی رہی ہے اور حالات جیسے بھی ہو یہ فریضہ انجام دیتے رہیں گے جمعۃ الوداع شب قدر اور عید الفطر جیسے اہم دینی تقریبات پر ریاستی حکام کی جانب سے مسلسل جو آج جامعہ مسجد سری نگر میں نماز جمعہ سے قبل انہوں نے اجتماع سے خطاب کیا اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اس بات پر شدید افسوس کا اظہار کیا کہ رمضان المبارک کے خصوصی ایام اور ساتھ ہی ساتھ جمعۃ الوداع شب قدر اور عید الفطر پر انہیں لاجواز نظر بند رکھا گیا ہے ان دینی نوعیت کے حامل تقریبات میں شرکت سے انہیں روکا گیا اور عوامی جذبات اس سے مجروح کیے گئے انہوں نے کہا کہ ریاستی انتظامیہ کے ان اقدامات سے بے شک ان کے جذبات شدید مجروح ہوئے لیکن ہمیں ہمت حوصلہ اور جذبہ وہ مظاہرہ کرنا ہوگا انہوں نے کہا ہے کہ ایک طرف حکومت بیان حالات میں بہتری کا دعویٰ کرتی ہے لیکن دوسری طرف سے آئے روز انہیں اور مرکزی جامعہ مسجد کو بند کر کے خود ہی اپنے جھوٹے دعووں کی جو ہے اصلیت جو ہے وہ زمینی سطح پر کھل جاتی ہے کیا اگر جس جذبات سٹھا مجروح کہ ماہ رمضان کس یا آخری ہفتہ مز شب قدر جمعۃ الوداع عید تم ایام یتھ مز اجتماعی توبہ استغفار کر منگ منگ کر آہزاری کر تو انسان یسان کہ یہ مقدس رت کر اختتام پذیر تتھ کن کہ اجتماعی طور سپدن دعا اجتماعی طور سپدن توبہ استغفار مگر افسوس صد افسوس اگر جس سن جذبات مجروح مگر انشاءاللہ سن حمدت سن پاس یہ چھ پانی ونان اکھ چیز کران دہس راتس چھ آسان تھکان کے تقریرن مز بیانن مز میڈیاہن مز کہ ہے حالات ہسا گئی بہتر حالات ہسا گئی ٹھیک حالات ہسا گئی کہتام نیا کشمیر بدان بدل بدل دلیل مگر حقیقت چھ کہ بار بار چھ مسلمان ہند یہ مرکز کشیر ساری کھت بڑ عبادت گاہ یوان بند کر افسوس افسوس اس کیا کرو بہرحال اس یقین کٹ پہ یقین کہ ہر کانہ چیز عرض طرف حضرت اس من بہتری سان ہمتس صبرس تو بی استقامت سے کم ہے انشاءاللہ سم انشاءاللہ تو وچھو کہ بی گریزی ممبر بی گریزی محراب قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یوس حق چو ایسی ترجمانی ہوں حق چکات غنو گوڑنی کی جمعہ یہ بس سوری بری ترو ہا ساری سوری بری بات میں کیا ہوں تو ہی کہ یہ ممبر یہ محراب چو حق ترجمان انشاءاللہ شہیدی ملت سن مہاجر ملت سن یا تم بروٹ پیشرو میر وائزین ہز کہ حق و صداقت اس کا روز اس ونان یم زن ارباب اقتدار چھ چاہے کہ من پسند ایتن یا مت ایتن حق سو حق حق اس روز و اس انشاءاللہ ترجمانی کران اللہم سلمنا وسلم دیننا وسلم ایماننا وسلم اسلامنا واجر آخر کلامنا من الدنیا شہادت اللہ الہ